ایک بکرا ہے جس کو نزلہ اور کھانسی ہے، بخار نہیں ہے، ان کی نزلہ کھانسی نہیں جا رہی، اس کے لیے کوئی مجھے انجیکشن یا کوئی چیز آپ ایڈوائس؟ السلام علیکم۔ اچھا سر، آپ پوچھ رہے ہیں کہ نزلہ کھانسی نہیں جا رہی ہے بکرے کی، تو اس کے لیے سر انکیور 10 کا استعمال کریں آپ، اس کو لگائیں انکیور 10، خوراک خشک دیں، ونڈا دیں اس کو، ونڈے کے اندر ہلدی کا استعمال کریں، ہلدی آپ استعمال کرائیں اس کو صبح شام ونڈے کے اندر، 1 چمچ صبح 1 چمچ شام میں۔ اور اگر آپ ونڈا نہیں دے رہے ہیں، کوئی اور چیز دے رہے ہیں، تو 1 چمچ دیسی گھی مل جائے، ڈالڈا گھی مل جائے، جو اویلیبل ہو، شام کے ٹائم میں ساتھ اس میں ہلدی اور یہ ملٹھی اور سونڈ سونڈ ڈالیں، 3 چیزیں، یہ 3 چیزیں آپ ڈال کے، چاہے پنساری کی دکان سے لے آئیں، ہلدی، ملٹھی اور سونڈ جو سوکھی ادرک ہوتی ہے، یہ 3 چیزیں پیس کے اس کو روٹی کے اندر ڈال کے دے دیں، چوری ٹائپ بنا کے 1 چمچ ڈالڈا گھی کے ساتھ، یا آپ اس کو یہ ونڈے کے اندر مکس کر کے دے دیں۔ یہ 3 چیزیں آپ استعمال کرائیں صبح شام میں، 1 چمچ صبح، 1 چمچ 1.5 چمچ شام میں، تو پھر اس کے بعد مجھے بتائیے گا کہ ابھی زکام ہے کہ نہیں ہے۔